निसार भट्ट मुल्क के माया नाज कॉमेडियन थे। 2 मरतबा उनके शो देखने का इत्तेफाक हुआ तो हैरत ज़्यादा रह गया। भट्ट साहब अपने मुंह से 51 साजों की आवाज़ें निकालते थे। इंसान फ़र्क ही नहीं कर सकता था कि साज बज रहा है या ये आवाज़ इंसान की है। मगर इस हर दर्जा संजीदा मगर मज़ाहिया नज़र आने वाले अदाकार की एक जहत और भी थी। वाक़या कुछ यूँ है कि मोहतरम सफदर शाह अल मारूफ पीर काकी ताड़ बाज़ार हुस्न लाहौर में रहते थे। उनकी ज़िंदगी का मकसद मुआशरे में बसे हुए लोगों की फ़ी सबीलिल्लाह खिदमत थी। वो ख़वातीन जिनको दिन की रोशनी में कोई पहचानना पसंद नहीं करता था, सफदर शाह उनके मसाइल हल किया करते थे। एक दिन बगैर किसी वाकफियत और तारुफ के सफदर शाह साहब निसार भट्ट के ऑफिस आ गए। कहने लगे कि मेरे मुर्शिद का कसूर में उर्स है और आपने ताइफा लेकर वहां जाना है। तमाम तफसीलात पूछने के बाद निसार भट्ट ने 15,000 रुपए का तखमीना बनाया। सफदर शाह कहने लगे कि मैं तो आपको एक पैसा भी नहीं दूंगा और मेरे मुर्शिद के दरबार पर हर सूरत जाना होगा। निसार भट्ट उस वक्त अपने फन की बुलंदियों पर था और वो ये तकाजा एक अजनबी इंसान से सुनकर शशदा रह गया। दरवेश कहने लगा कि हाँ, एक सूरत है जिससे मसला हल हो सकता है। आप वजू करें और खुदा के दरबार में एक दुआ करें और उसको कागज़ पर लिखकर अपनी जेब में डाल लें। अगर दौरान सफ़र या दरबार पर यह दुआ कबूल ना हो तो मैं किसी न किसी तरीके से आपको रकम फराहम ज़रूर करूँगा। ये अल्लाह ताला से सौदा करने वाली बात है। निसार भट्ट मज़ीद हैरान हो गया, उसको इनकार की जुर्रत न हुई। वक्त मुकर्ररा पर एक फ्लाइंग कोच में अपने ताइफे को लेकर लाहौर से कसूर रवाना हुआ। रास्ते में उसे एक करीबी दोस्त का फ़ोन आया, बताने लगा कि लाहौर में 2 ग्रोहों के दरमियान तस्फिया हो गया है और आप फौरी तौर पर जहाँ भी हैं वापस आ जाएं। निसार भट्ट ने गुजारिश की, कसूर जा रहा हूँ और कल वापस आऊँगा। इसके बाद जेब से कागज़ निकाला और अपने साथियों को वो दुआ दिखाई जो उसने लिख कर रखी थी। उसकी दुआ कसूर में दरबार पर जाने से पहले कबूल हो गई। निसार भट्ट बाकायदा तौर पर सख्त हैरान था। बाद अज़ां वो सफदर शाह के हल्का इरादत में शामिल हो गया। बिल्कुल इसी तरह एक दिन सफदर शाह भट्ट साहब के दफ्तर आए। कहने लगे कि एक इंतहाई मस्कीन और गरीब आदमी फोत हो गया। उसके कफन दफन के इंतजाम के लिए कुछ पैसे चाहिए। मुझे अपने कुछ उन दोस्तों के पास ले जाओ जो खुदा की राह में खर्चने पर हाथ नहीं खींचते। निसार भट्ट बड़े मान से पीर काकी ताड़ को लाहौर के 2 अमीर लोगों के पास ले गया। दोनों जगह तकाजा किया कि एक गरीब आदमी के कफन दफन के लिए पैसे चाहिए, लिहाजा मदद की जाए। मगर बात न बन सकी। गुलबर्ग के एक शानदार घर से निकलते हुए सफदर शाह ने कहा, भट्ट साहब आए, मैं आपको बताता हूँ कि खुदा की राह में खर्चने वाले लोग कहाँ रहते हैं। निसार भट्ट को बाज़ारे हुस्न ले आए। शाम का वक्त था। एक तवाइफ के कोठे पर गए तो वहाँ एक संजीदा उम्र की औरत बैठी हुई थी। सफदर शाह ने वही तकाजा किया जो लाहौर के सेठों से किया था। औरत घर के अंदर गई और नोटों की एक थैली लेकर शाह साहब के कदमों में रख दी। कहने लगी कि इस वक्त मेरे पास सिर्फ यही पैसे हैं और हुक्म के मुताबिक मैं ये कफन दफन के लिए आपके हवाले करती हूँ। शाह साहब हंसने लगे। पैसों की थैली उसी बाला खाने में औरत को वापस की और सीढ़ियों से नीचे उतर आए। बाज़ार हुस्नी ही में थोड़ा-सा आगे चलने के बाद एक और बाला खाने पर चले गए। वहाँ एक नौजवान तवाइफ बैठी हुई थी, उससे भी यही तकाज़ा किया। नौजवान लड़की ने अपने कानों से सोने की बालियाँ निकाली और शाह साहब के हवाले कर दी। बताने लगी कि मेरे पास इस वक़्त पैसे नहीं हैं, आप ये बालियाँ फ़रोख्त करके उस गरीब आदमी की तदफ़ीन कर दीजिए। निसार भट्ट कहते हैं कि मेरे सामने पीर काकी तरह मुस्कुराए और दोनों बालियाँ उस खूबरू लड़की को वापस कर दी। कहने लगे, निसार, क्या तुम्हें अब पता चला कि अल्लाह की मखलूक को राज़ी करने वाले असल लोग कहाँ होते हैं? निसार भट्ट ये वाक़या सुनाते हुए हमेशा आपदीदा हो जाता था। बिल्कुल इसी तरह एक दिन शाह साहब भट्ट साहब के दफ्तर आए और कहने लगे कि 4 तरह के मुख्तलिफ खाने मंगवाओ। पूछे बगैर खाने मंगवा लिए गए। इसके बाद तकाजा हुआ कि जाओ नीचे 4 मफलूकुल हाल गरीब आदमी तलाश करके लाओ। निसार खुद नीचे गया। उसे चंद उजड़े हुए बंदे नजर आए। उन्हें ऊपर लेकर आया तो शाह साहब ने उन चारों बंदों को हद दर्जा अदब से खाना पेश किया। सैर होने के बाद वो लोग सीढ़ियों से नीचे उतर गए और भीड़ में गायब हो गए। निसार के ज़हन में आया कि सफदर शाह से इब्तदाई सी मुलाकात है, शायद इनके पास पैसे ना हों। उसने जेब से कुछ रुपए निकाले और पीर काकी ताड़ के हाथ पर रख दिए। शाह साहब हंसने लगे और कहा कि आओ, मुझे नीचे तक छोड़कर आओ, मैं तुम्हारा नजराना कबूल नहीं कर सकता। नीचे उतरे तो निसार भट्ट देखकर हैरान रह गया कि सफदर शाह एक इंतहाई कीमती गाड़ी के अंदर उससे मिलने आए थे।
حقیقت میں انہیں پیسوں کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ نثار بٹ کی یہ تمام باتیں آج بھی محفوظ ہیں اور آپ یوٹیوب پر اس کی تصدیق فرما سکتے ہیں۔ اگلی بات بھی حد درجے عجیب سی ہے۔ صفدر شاہ پوری عمر بازار حسن میں رہے اور اپنے آپ کو لوگوں کے مسائل حل کرنے کے لیے وقف کر دیا، مگر بہت ہی محدود لوگ جانتے تھے کہ ان کا بازار حسن سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں تھا۔ وہ موٹر وے پر موجود للہ قصبے سے 3-4 کلومیٹر دور ایک گاؤں کے معزز ذمہ دار تھے۔ ایک دن اپنے ایک ڈاکٹر دوست کے ساتھ آبائی گاؤں گئے۔ ان کا دوست حیران تھا کہ یہاں کیوں آئے ہیں۔ گاڑی سے نکل کر اب آپ کو بتانے لگے کہ میرے انتقال کے بعد میری تدفین اسی جگہ پر کرنا۔ جس دن مجھے دفن کیا جائے گا اس دن شدید بارش ہوگی، اور ہاں، دنیا سے رخصت ہونے کا وقت 2 سال کے بعد آئے گا۔ ڈاکٹر نے یہ بات سنی انسنی کر دی اور دل میں ہنسنے لگا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک انسان کو اپنی موت کا دن بھی پتا ہو اور یہ بھی معلوم ہو کہ اس دن بارش ہوگی۔ ٹھیک 2 سال بعد پیر کاکی تاڑ کا انتقال ہوا۔ دوست احباب، جس میں وہ ڈاکٹر بھی شامل تھا، ان کا جسد خاکی لے کر للہ آئے۔ ان کی گاؤں کے قبرستان میں تدفین ہوئی تو شدید بارش ہونے لگی۔ ڈاکٹر کے ذہن میں ایک دم پیر کاکی تاڑ کے وہ لفظ گونج اٹھے جس میں موت کا وقت اور موسم بتایا گیا تھا۔ وہ زاروں قطار رونے لگا اور اس نے یہ تمام واقعہ دوسرے لوگوں کو بتایا۔ اگر غور سے دیکھا جائے تو صفدر شاہ ایک ملامتی صوفی تھے جو اپنا بھید کسی پر کھولنے سے گریز کرتے تھے۔ روایت ہے کہ وہ بازار حسن میں طوائفوں کے مسائل حل کرنے کی کوشش میں جتے رہتے تھے۔ اس کے علاوہ ان کا حلقہ ارادت بہت وسیع تھا۔ لوگ دور دور سے ان کے پاس حاضر ہوتے تھے اور دعا کی درخواست کرتے تھے۔ روایت یہ بھی ہے کہ ان کے نام میں کاکی کا لفظ حضرت بختیار کاکی کی نسبت سے شامل تھا۔ وہ دوپہر یا شام کو پورے بازار حسن میں چکر لگایا کرتے تھے اور لوگ ان کے ہاتھوں کو بوسہ دیتے تھے۔ اسی وجہ سے ان کا نام بگڑتے بگڑتے کاکی تاڑ بن گیا، جس کا مطلب یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ بازار حسن کی لڑکیوں کو بڑے غور سے دیکھتے تھے۔ مگر ایک فکر یہ بھی موجود ہے کہ تاڑنے کا اصل مقصد اس انسان کو اپنی گرفت میں لینا ہوتا تھا اور پھر اس کی باطنی صفائی پر کام کیا جاتا تھا۔ پیر کاکی تاڑ نے ان گنت طوائفوں کی شادیاں کروائیں، سینکڑوں بن باپ کے بچوں کو زیور تعلیم سے آراستہ کیا، اس علاقے میں ایک صنعت بن کر زندہ رہے۔ خدا کی بابرکت ذات کس انسان کو قربت عطا فرماتی ہے، اس کا ظاہری طرز عمل سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اپنے آپ کو ملامت کا نشان بنا کر پیر کاکی تاڑ حضرت بلے شاہ کی اس لڑی کے درویش تھے جو دنیا میں خدا کے اذن سے راندہ درگاہ لوگوں کی خدمت پر مامور تھے۔ اس طرح کے لوگ ہر دور میں، ہر قصبے میں اور ہر معاشرے میں بلا تخصیص پائے جاتے ہیں۔ مسئلہ صرف اور صرف پہچاننے کا ہے۔ ہم پیر کاکی تاڑ سے ملنے ان کے آستانے پر پہنچے تو ان کے مرید ہمیں بڑی عزت و احترام سے نسبتاً ایک صاف ستھرے کمرے میں لے گئے جہاں پہلی بار پیر صاحب کے درشن ہوئے۔ پیر کاکی تاڑ سے اس سے قبل میری شناسائی اخبارات میں شائع ہونے والی ان تصویروں، خبروں اور ایک ملاقات تک محدود تھی۔ انہیں دیکھ کر بے ساختہ خدا کی قدرت یاد آئی۔ مجھے کسی نے کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے کبھی شیطان کو انسانی روح میں اتارا تو اس کی شکل پیر کاکی تاڑ سے ملتی ہوگی۔ میں نے کسی کی کہی ہوئی وہ بات یاد آتے ہی پیر صاحب کی طرف دیکھا۔ نہ جانے ان کے چہرے کے خد و خال کی کرامت تھی کہ میری نظر کا دھوکہ۔ مجھے یوں لگا کہ یہ شخص وہ نہیں جو ظاہر کر رہا ہے، لیکن مجبوری یہ تھی کہ ابھی ہمیں ڈھیروں کام کرنا تھا اور قدم قدم پر ہمیں ایسے شخص کی ضرورت تھی جو طائف کے کمرے تک دن کی روشنی میں ہمارے لیے رسائی کا باعث بن سکے۔ پیر کاکی تاڑ نے محترم ترین ہستیوں کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ جس کسی نے بھی اپنے دور میں مروجہ اصولوں سے ہٹ کر بات کی اسے کافر اور شیطان کہا گیا، اور حکمران وقت نے کبھی انہیں پابند سلاسل کیا اور کبھی وہ گردن زدنی۔ اس لیے اگر کوئی مجھے فراڈیا کہتا ہے تو اس کا کوئی قصور نہیں۔ ہم تو وہ ہیں جو ہزاروں برس کے بعد دنیا میں آتے ہیں اور علم کی روشنی پھیلاتے ہیں۔ آپ دیکھیں مجدد الافسانی سقراط اور شاہ شمس تبریز کے ساتھ کیا ہوا۔ خود ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کس کس مصیبت کا سامنا کرنا نہیں پڑا، لیکن ہم نے یہی دیکھا ہے کہ اللہ کے خاص بندے جب کبھی کسی خاص کام پر معمور کیے جاتے ہیں تو انہیں زمانے کی سختیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ایسا بھی ہوا کہ جس سکالر کی زندگی میں اس کے فلسفہ کو نہ مانا گیا، لیکن بعد از موت اسے غیر فطری موت سے ہمکنار کرنے والے پشتاؤں کے سمندر میں غرق ہو گئے۔ پیر کاکی تاڑ نے کہا، میں جانتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک عظیم مشن کی تکمیل کے لیے دنیا میں بھجوایا ہے۔ لوگ مجھ پر آوازیں کستے ہیں، کوئی مجھے فراڈیا کہتا ہے کہ میں بد کرداری اور جسم فروشی کو فروغ دے رہا ہوں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے پر چلتے ہوئے دکھی انسانیت کی خدمت میں مصروف ہوں۔ میری منزل بہت دور ہے۔ ممکن ہے کہ میں زندگی میں اپنی محنت کا ثمر وصول نہ کر سکوں، لیکن
لیکن آپ لوگ نوجوان ہیں، میری آپ سے گزارش ہے کہ اپنے ضمیر کی آواز کے مطابق یہ دستاویزی فلم مکمل کریں، کسی قسم کی مصلحت سے کام نہ لیں، کیونکہ مصلحتوں کی وجہ سے تو ہمارا ملک ٹوٹ گیا تھا۔ لیکن ایک کام ضرور کیجئے گا کہ اس فلم کی ایک کاپی ویڈیو کیسٹ پر محفوظ کر کے مجھے ارسال کر دیجئے گا۔ میری کوشش ہوگی کہ یہ ویڈیو کیسٹ پورے ملک میں پھیلا دی جائے اور جو شخص میرے آستانے تک نہیں آ سکتا وہ ویڈیو کے ذریعے دھمال دیکھ لے۔ ہم نے پیر کاکی تاڑ کی طویل گفتگو کو بڑے صبر اور تحمل سے سنا اور چند سوالات کیے، جن میں سر فہرست یہ تھا کہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ فراڈ ہیں۔ پیر صاحب نے خلاف توقع سوال بڑے غور اور سنجیدگی سے سنا اور کہنے لگے کہ جو کہتا ہے اسے کہنے دو، اپنی نیت ٹھیک رکھو، اپنا کام ایمانداری سے کرو، باقی رہ کے نتائج تو اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دو، اللہ تعالیٰ رحم کرنے والا ہے۔